अस्सलाम वालेकुम। शायर का नाम भूल गया हूँ, उसका एक शेर है कि किस किस को सुनाएंगे जुदाई का सबक हम या सबब हम। आज के हमारे माशरे में लोग परेशान हैं और उसकी परेशानी की बहुत सी वजह। आप कह रहे हैं कि मैं मुस्कुरा क्यों रहा हूँ, मैं क्या करूँ? तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो? आज के दौर में आप ये देखें, बेरोज़गारी, महंगाई, क्राइम और उस क्राइम से बचने के लिए मज़ीद क्राइम, उस गरीबी से बचने के लिए एक और क्राइम। हम समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा। जो लोग ये सोच के कराची शहर में आ गए हैं कि यहाँ रोज़गार मिलेगा, ज़ाहिर है उनको कोई मसाइल हैं। वो अगर सिंध से आए हों, पंजाब से आए हों, कहीं से भी आए, कराची उनके लिए एक रोशनी के शहर तो ज़रूर है, लेकिन वक्त के साथ साथ जो ये बढ़ता जा रहा है तो उसमें बेरोज़गारी भी बढ़ती जा रही है। वो इसलिए कि लोग ज़्यादा हैं, नौकरियां कम हैं। और अगर आप छोटा मोटा कोई कारोबार भी कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको पैसा तो चाहिए। जो गरीब है वो बाहर से क्या लेके आ जाएगा? जिसकी ज़मीन नहीं, वो तो ज़मीनों पे काम करता था, वो यहाँ आ गया है। कहीं ज़ुबान का थोड़ा सा मसला है, कहीं यहाँ के कराची के रहने वाले लोग कहते हैं भाई हमारी जॉब का क्या इशू है, कहीं डोमिसाइल का मसला है, कहीं जान पहचान का मसला है। और इन सारी चीज़ों की वजह से बेरोज़गारी तो है ही, महंगाई भी है, वो तो ओवरऑल है जिस पे काबू नहीं पाया जा रहा। बिजली की बात नहीं करूँगा, अगर अचानक चली गई तो प्रोग्राम रह जाएगा। क्राइम, जब आप घर से निकल रहे हैं, आपके भूखे बच्चे हैं और आप नौकरी के लिए निकले और आपको 2-3 जगह आप जहाँ भी गए हैं आपको सिर्फ ये कहा नहीं वे आपको रेफरेंस लेके आए। रेफरेंस तो आपका है ही नहीं, आप तो कराची आ गए हैं बस। भाई आप रोज़गार के लिए आए, बड़े परेशान होकर बहुत से लोग वापस चले जाते हैं। लेकिन कराची एक माँ की तरह सारे सूबों के बच्चों को, बड़ों को समेटता है। जिस तरह कराची बढ़ता जा रहा है उसमें कोई अमीर लोग नहीं बैठे हुए हैं, उसमें गरीब लोग बैठे हैं, बेरोज़गार बैठे हैं। जब वो अपने बच्चों को देखते हैं कि बच्चे बिलबिला रहे हैं और भूख है, तो फिर उनके मन में नहीं आता कि वो क्या कर जाएं। उन्हें सबसे आसान फिर लगता है क्राइम। क्राइम वो या जराइम वो होते हैं जो फलते फूलते भी उसी वक्त है जब हमारे माशरे में अमीर अमीर तरीन होता जा रहा है और गरीब गरीब तरीन होता जा रहा है। इन सारी चीज़ों को कौन सोचेगा? वोट के बाद वो आदमी नज़र ही नहीं आता जिसकी तकरीर के बलबूते पे पूरा, मतलब उसके बलबूते पे आप ये देख लें कि वो ओवरऑल खड़ा हुआ है, ढूंढ रहा है उसको कि भाई मैंने उसको वोट दिया था, इसकी तस्वीर थी और मैंने कहा था ये है जी, है ही नहीं, पता ही नहीं। हो सकता है उस दिन जिस दिन वो वोट डालने आया तो वो बिरयानी मिल गई उनको, लेकिन वो उस बिरयानी से उनके बच्चों का पेट नहीं भरता। तो आज हमारे इस माशरे में महंगाई है। महंगाई किन के हाथ में है? वो किन के हाथ में? वो किसके रिमोट पे चल रहे हैं कि महंगाई बढ़ती जा रही है? आप पेट्रोल बढ़ता है, उधर भैंसे दूध जो है वो महंगा कर देती हैं। वो कह रहे हैं भाई भैंसे पेट्रोल से तो नहीं चलते, कह रहे हैं लेकिन देखिए दूध जिस ट्रक में आता है वो तो पेट्रोल से या डीजल से चलता है। फिर अगर पैसे, अब पेट्रोल के इन चीज़ों के पैसे कम हो रहे हैं, लेकिन जो आपने मुकर्रर कर दिया महंगाई के वक्त जो चीज़ है वो 2 रुपये भी नीचे नहीं आ रही। हाँ, दूध में पानी बढ़ रहा है। तो हम अपने क्राइम को कंट्रोल करने के लिए बेरोज़गारी को और इस महंगाई को कैसे लेके करें? अवाम सख्त परेशान, हैरान, परेशान, बलाए जान। क्या क्या लफ्ज़ हैं। अगर हम किसी को देखते हैं तो क्या आप अपने उन पैसों में से चंद रुपए उनको नहीं दे सकते? क्या आप अपने इर्द गिर्द में आपको कोई नज़र आए तो आप उसकी मदद नहीं कर सकते? कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी दौलत को देखा नहीं है और ना ही गिना है, सिर्फ सुना है कि उनके लॉकर्स भरे हुए हैं, उनके पास करोड़ों की ज़मीन है, उनके पास करोड़ों के नोट हैं। बीच में घबराहट शुरू हो गई थी सबको, अरे भाई वो नोट बदलने हैं, अरे भाई नोट बदलने हैं तो ये तो हमने FBR को भी नहीं पता ना, इनकम टैक्स ना, हम इसका टैक्स देते हैं, हमारे पास ये जो इतने नोट हैं, यानी ये जो मेरा कमरा है इस तक भरे हुए हैं यहाँ तक नोट। लेकिन अगर आप टिश्यू पेपर की तरह भी अगर उन नोटों को इस्तेमाल करें वो लोग, तब भी वो नोट ख़त्म नहीं होंगे। लेकिन गरीब के लिए उनमें से एक 5,000 का नोट
اس کے چہرے پہ ایک ایسی روشنی بخش دے گا جس کے لیے کیا پتا آپ اللہ کو راضی کر لیں. تو ہم جن پیسوں کو استعمال نہ کر سکیں وہ ویسے بھی کاغذ ہوتے ہیں. جو پیسے آپ کی جیب میں رکھے ہوئے ہیں, آپ نے استعمال نہیں کیا اور آپ نکل لیے, وہ پیسے تو کسی دوسرے کام آئیں گے نا. محنت آپ نے کی, کرائم آپ نے کیا, رشوت آپ نے لی, ساری وہ کام جو بھی غلط کام ہے وہ آپ نے کیے. فخریہ بھی آپ بڑی سے بڑی گاڑی میں بیٹھتے ہیں. آج جو موٹر سائیکل پہ بیٹھتا نا آدمی, غور کیجیے گا, موٹر سائیکل والا جو غریب ہے نا وہ یوں چلاتا ہے, قسطوں پہ لی ہوئی تو اور یوں ہو جاتا ہے بیچارہ, احتیاط سے چلاتا ہے. کار والا اگر سوزوکی سیکنڈ ہینڈ اس نے لی وہ بھی احتیاط سے چلائے گا. اس سے بڑی کار والا تھوڑا سا یوں چلائے گا, اچھی گاڑی ہے اس کی. اس سے اگر اس کی کار بالکل برانڈ نیو ہے اور کرولا شرولا ٹائپ کی ہے تو وہ ایک ہاتھ سے یوں چلائے گا. اور اس کے بعد اگر کوئی پراڈو یا اس سے بڑی بڑی 4-5 لینڈ کروزر ووزر اگر اس طرح کی گاڑیاں, تو وہ پیچھے بیٹھا ہوگا, آگے ڈرائیور چلا رہا ہوگا, اور پیچھے پلٹ کے دیکھتا ہوگا 4 گارڈ 5 گارڈ بھی کھڑے ہوئے. اور وہ جو اوپر گارڈ ہے وہ گارڈ رسی کھینچے گا تو وہ 4 کیا کر لیں گے, چلتے چلتے آدمی کا ہارٹ فیل ہو جائے. تو اپنے جتنی بھی اونچائی پہ جائیں نیچے ضرور دیکھیں کہ یہ سیڑھیاں چڑھ کے ہم یہاں تک پہنچیں. روز اگر ہم 1 2 4 لوگوں کو کچھ نہیں دے سکتے تو اپنی ایک مسکراہٹ ہی دے دیں. ان کو مسکراہٹ کے ساتھ چائے پیو گے یار, ایک چائے ان کو بھی دے دیں. چھوٹے چھوٹے نکاح کے چکر جو ہمارے پتہ ہمارے نگاہ میں سے جو بھی بڑے نا نیکیوں کے چکر میں چھوٹی جو نیکیاں وہ بھی خراب کر دیتے. آپ نے ایک چائے اس کو پیو گے چائے, آپ نے ایک چائے اس کو دے دی, اس کے چہرے کی مسکراہٹ نوٹ کر لیں. اگر وہ پروفیشنل بھی نہیں ہے تب بھی وہ مسکرا کے کہے گا اللہ تھینک یو, بہت شکریہ, جزاک اللہ. آپ کو لگے گا یار میں نے کیا کام کر دیا. اب اس سے بڑی نیکیوں پہ آئیں. نیکیاں چلتے پھرتے آپ کو نظر آتی ہیں, غریب بیٹھا ہوا آپ کو نظر آتا ہے. پروفیشنل میں غریب میں بڑا فرق ہے. اور آپ اور ہم اب اتنے شارپ ہیں کہ ہمیں پتہ ہے یہ ضرورت مند ہے یا دولت مند ہے اور بیٹھا ہوا ہے. میں نے فقیروں کو دیکھا, ان کے بعد بڑے بھائی یوں کر کے گن رہا تھا, میں اچانک میں نے اپنا کیمرہ کھولا, اس نے کھڑ سے پیسے سارے چھپا دیے. کیوں چھپا دیے؟ کیونکہ ہی از فٹ. لیکن بس وہ بھیک مانگتے وقت وہ سارے ایکسپریشن جتنے بھی فقیروں کے ہوتے ہیں وہ بھی اس نے کسی سے سیکھے ہی ہوں گے. یہ بھی تو ٹرینڈ لوگ ہوتے ہیں نا, کوئی شروع سے بتا جائے, ایک ہاتھ ان کا اندر ہوگا, ایک شرٹ کا بازو باہر ہوگا, پتہ چلا ایک بازو ہے ہی نہیں اس کا, اور وہ اندر سے پیٹ کھجا رہا ہے اپنا. تو ایسے بھی بہت سے ہم کو ملتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو پہچانیں جو ضرورت مند ہیں اور جینوین ہیں, انہیں ڈھونڈیے, ان کی مدد کیجیے. جن کی نوکری کا کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں کہ آپ کے کہنے سے اس کی نوکری لگ جائے گی, اس کی نوکری کی کوشش کیجیے. اور جو لوگ جن کے پاس موبائل ہے اور وہ غریب ہیں, بڑے بڑے فقیروں کو دیکھا ہے, پہلے وہ جب فالتو ہیں تو بیٹھا وہ موبائل دیکھ رہا ہے, میں نے دیکھا موبائل میں وہ دیکھ بھی رہا ہے, ایسے بھی فقیر ہیں بھائی. تو پروفیشن برا نہیں ہے, یہ صرف ہاتھ ہی تو پھیلانا ہے, محنت نہیں کرنی. یہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جی آئندہ سے آپ بھی یہ ٹرائی کریں. ہمیں اور آپ کو تو ویسے بھی نہیں دے گا, کیونکہ ہم کو وہ طریقہ نہیں آتا, وہ گھگیانا نہیں آتا, وہ پیروں میں پڑنا نہیں آتا. تو یہ جو ان پروفیشنل ہیں, اسی کے لیے میں نے ابھی دیکھا ہے, ابھی آج کل سوشل میڈیا میں نے ابھی دیکھا ہے کہ وہ سعودی عرب میں جو ہے حج کے جو ہمارا کوٹہ ہے اس کوٹے کو تھوڑا چھوٹا کیا گیا ہے, کیونکہ وہاں پر جو کرائم ہے اس میں ملوث زیادہ جو پاکستانی تھے. بڑے افسوس کی بات ہو رہی ہے, مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کی وجہ سے جو جیلیں بھری ہوئی تھیں, اس کے وجہ سے گورنمنٹ نے یہاں اناؤنس کیا ہے کہ جو یہاں پر جو لوگ, اب اس کی بھی مانیٹرنگ زیادہ ہوگی کہ عمرہ پہ جو لوگ جاتے ہیں اور پھر وہاں کیا کرتے ہیں, اور ان لوگوں کے لیے بھی ہوگا جو لوگ جاتے تو ہیں لیکن بعد میں اگر ان کے کوئی مسائل ہو جائیں. تو میں نے خود دیکھا ہے, میں عمرہ پہ تھا, احرام باندھے ہوئے میرے پاس 2 بندے آیا, جان وان فٹ ان کی, اور مجھ سے وہ کہہ رہے ہیں جی وہ ابھی انہوں نے اپنی بات شروع ہی نہیں کی تھی. میں نے کہا والدہ کھو گئی ہوں گی, پاسپورٹ کھو گیا ہوگا, جیب کٹ گئی ہے آپ کی. جی میں کل بھی ملے تھے آپ مجھے. تو ایسے بھی لوگ سب کو ملتے ہیں. میں کہتا ہوں بے شمار میرے دوستوں نے مجھے کہا. تو ہماری بے روزگاری, ہماری اس مہنگائی اور اس کرائم کے لیے جو اینٹی کرائم ڈپارٹمنٹ ہے, جو نارکوٹک ڈپارٹمنٹ ہے, لوگ نشوں کی طرف بھی جا رہے ہیں. تو یہ جو ہمارے سارے چیزیں ہیں, اس کے جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کو چاہیے خدا را اپنی نوکریوں کو نوکری کی طرح کریں, عوام کی خدمت کریں گے
تو دعائیں پائیں گے، ورنہ دوائیں پائیں گے، کیونکہ دوائیں جو ہے نا وہ پھر آپ کو صبح شام کھانی پڑیں گی۔ اللہ پاک چھوٹے چھوٹے امتحان لیتا ہے، پھر آپ کسی بڑے عذاب اور کسی بڑی مشکل میں آ جاتے ہیں۔ اللہ ہم سب پہ اپنا کرم کرے اور ہمارے اس پیارے ملک کو بے روزگاری سے، مہنگائی سے اور کرائم سے دور کر دے، تاکہ ہم اپنے آپ کو اپنے اللہ کے آگے سرخرو ہو جائیں۔ جزاک اللہ۔ www.darsequran.com